السلام علیکم فرینڈ، سیالکوٹ پجن کلب میں خوش آمدید دوستو۔ آج یہ کبوتر لے کر ہیں آپ سب دوستوں کے لیے، شو کریں۔ ان کا بہت ہی شاندار کبوتر ہے، یہ تمام سیٹ اپ تھا، یہ سارے کا سارا سیٹ اپ فار سیل ہے۔ بہت ہی اچھے کبوتر ہیں جی، ان میں یہ ڈب والے ہیں، ٹیڈی ہیں جی، بٹیرے ہیں، موتیوں والے ہیں جی، چوہے بھی ہیں ان میں، بہت ہی وحشی بھی ہیں جی اس میں، بہت ہی شاندار کبوتر ہے، دیکھ سکتے ہیں جی۔ یہ دیکھیں یہ کبوتر، ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت کبوتر، ڈب والے سب کبوتر مکس ہیں جی، بہت ہی مناسب ریٹ میں آپ کو ملیں گے، بہت ہی مناسب ریٹ میں جی۔ یہ ٹیڈی ہے، بھی ان کی آنکھ کا شوق بھی کراتا ہوں سب دوستوں کو، بہت ہی شاندار کبوتر ہیں۔ جن دوستوں نے لینے اور رابطہ کرے، اگر ایک جوڑا لیا یا دو اگر انہوں نے لیا اپنی مرضی کے، پھر ان کے لیے کچھ ریٹ کچھ زیادہ ہوگا، اگر کسی نے سارا سیٹ اپ لینا ہے تو پھر بہت ہی کم قیمت میں ان کو مل سکتے ہیں۔ یہ دیکھیں جی، یہ موتیوں والے چوہے ہیں، یہ ہے جی ویشی تھا، یہ ویشی ہے، یہ ہے جی بٹیرے، بہت ہی کمال کے بریڈر کبوتر ہیں جی اس میں، اور پروازی بھی ہیں ان میں کچھ۔ یہ ہے جی ٹیڈی، شوکر ہے ان کا، ماشاءاللہ بہت ہی شاندار کبوتر ہیں۔ دوستو یہ ہے جی ویشی جوڑا، یہ بہت ہی شاندار جوڑا جی، گارنٹی ہے جوڑے کی جی، پاس جوڑا ہی ہے، یہ مادہ جی، یہ پیچھے کبوتر تھا، بہت ہی مناسب ریٹ میں دوستوں کو ملے گا۔ آنکھ دیکھ سکتے ہیں آپ اس کی، سفید آنکھ میں ہے جی۔ یہ ہے جی دوستو، یہ ٹیڈی کبوتر ہے، دیکھ سکتے ہیں بہت ہی خوبصورت کبوتر، ماشاءاللہ یہ دیکھیں اس کی آنکھ، یہ اس کی مادی ہے جی، بہت ہی خوبصورت آنکھوں میں دونوں، یہ بہت ہی خوبصورت جوڑا ہے۔ دوستو یہ آنکھ شوق کرے، لال موٹی والا کبوتر ہے، بہت ہی شاندار کبوتر، شوق کرے اس کا، یہ کبوتر دیکھیں دوستو، خوبصورت کبوتر، شاندار دیکھیں، بہت ہی شاندار کبوتر ہے جی، سارے کے سارے بریڈڈ کبوتر ہیں جو آپ کو دکھا رہے ہیں ہم۔ یہ ہے جی اس کی مادہ، اس کی آنکھ کا بھی شوق کریں، بہت ہی شاندار کبوتر ہے جی، کبوتر ہے جی ماشاءاللہ، بہت ہی خوبصورت کبوتر، نایاب کبوتر ہے جی، دیکھ بھی سکتے ہیں آپ، یہ دیکھیں نایاب کبوتر ہے، یہ ان کی آنکھ ہے جی، آنکھ کا شوق کریں، پر ان کے کٹنگ میں پر اس لیے نہیں میں دکھا رہا، یہ دیکھ بھی سکتے ہیں پر کٹے ہوئے ہیں ان کے، اس لیے میں پر نہیں دکھا رہا۔ تو یہ کبوتر تھا، اور یہ اس کی مادی تھی، یہ مادی ہے جی اس کبوتر کی، چوہا جوڑا ہے، بہت ہی شاندار دیکھ سکتے ہیں آپ، یہ اس کی آنکھ ہے جی، مادی کی آنکھ ہے، اور دوستوں سے ریکویسٹ ہے کہ بار بار یہ نہ کہا کرے جی آنکھیں دکھائیں ان کی، ان کے ایک ایک جوڑے کے، ہم اس لیے کلیئر کر کے دکھا رہے ہیں کہ آپ تسلی سے دیکھ لیں ویڈیو میں۔ یہ جی کبوتر انہیں میں ہی ہے، ایک ایک کبوتر آپ کو دکھا رہے ہیں کہ دوست شوق کرے، لینا نہ دینا ایک الگ بات ہے جی، شوق تو کرے نا سب دوست کبوتروں کا، یہ بھی چوہا کبوتر ہے،
تو یہ اس کی آنکھ ہے، آنکھ کا شوق کرے بہت ہی شاندار، تو بہت ہی شاندار کبوتر ہے ماشاء اللہ۔ ابھی اس کی مادہ میں دکھاتا ہوں، تو یہ مادہ جی اس کے ساتھ جو کبوتر آگے آپ کو دکھایا ہے، یہ مادہ جی اس کی، جو بھی ہم آپ کو جوڑے دکھا رہے ہیں بریڈڈ کبوتر ہیں سب کے سب، اور سب پاس ہی ہو رہے ہیں جی۔ یہ اس کی آنکھ ہے جی، ماشاء اللہ سے دوستو۔ یہ ہے جی کبوتر بٹیرا 35 والا، بہت ہی شاندار کبوتر ہے، دیکھیں بہت ہی شاندار کبوتر ہیں جی، جتنے بھی آپ کو دکھائے ہیں سب کے سب شاندار ہیں۔ یہ ہے جی، یہ اس کی آنکھ دیکھیں کتنی پیاری آنکھ ہے جی، پر اس کے کٹے ہوئے ہیں جی، پر دیکھ لیں ویسے، پر اس کے کٹے ہوئے ہیں اس لیے ہم پر نہیں دکھا رہے کسی بھی کبوتر کے، دیکھ سکتے ہیں آپ۔ اب اس کی مادہ کا بھی شو کرواتا ہوں، یہ اس کی مادہ جی 35 والی مادہ ہی ہے، دیکھے شو کرے بہت ہی شاندار۔ یہ جی اس کی آنکھ ہے دوستو، شو کرے۔ یہ تھے کبوتر سارے، یہ ہے جی 2224 کبوتر ہیں، سب کے سب شاندار، بہت ہی اعلیٰ کوالٹی کے کبوتر ہیں جی، بہت کم ریٹ میں آپ کو ملیں گے اگر آپ نے سارے خریدنے ہو تو۔ اگر آپ سارا سیٹ اپ خریدیں گے تو پھر بہت کم ریٹ میں آپ کو ملیں گے، اگر اپنی پسند سے ایک جوڑا لیں گے یا دو لیں گے پھر ریٹ میں اپنی مرضی کا لگاؤں گا جی۔ یہ جی بہت ہی شاندار قسم کے کبوتر، بہت ہی کم ریٹ میں شو کریں۔ یہ جی لال موتیوں والا، یہ ماشاء اللہ دیکھیں کتنا پیارا کبوتر ہے۔ یہ جی یہ دیکھیں چپ، شوق کریں کبوتروں کا، لینا نہ لینا ایک الگ بات ہے، شوق تو کریں نا دوست، مقصد ہمارا یہی ہوتا ہے کہ شوق کریں، دوستوں کو شوق کروائیں کبوتروں کا، شوق کریں آپ۔